بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، آج کی ویڈیو کا موضوع ہے شوکت نام کا مطلب، لکی نمبر، لکی دن، لکی رنگ، لکی پتھر اور دیگر دلچسپ معلومات۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں۔ نام شوکت، معنی وقار، تیزی، شدت، جنس لڑکا، زبان عربی، مذہب مسلم، لکی نمبر 6۔ لکی دن جمعہ ہفتہ، لکی رنگ نیلا بنفشی کالا، لکی پتھر نیلم، لکی دھاتیں لوہا۔ شوکت نام کی تفصیل، شوکت نام کا شمار لڑکوں کے ناموں میں ہوتا ہے۔ شوکت نام کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے۔ شوکت نام کے افراد کے لیے قسمت نمبر 6 مانا جاتا ہے۔ شوکت نام کا مطلب وقار، تیزی، شدت اور شان ہے، جبکہ خوش قسمت دنوں میں جمعہ اور ہفتہ شامل ہیں۔ خوش قسمتی والی دھاتوں میں ہنسوں کے حساب سے لوہا شامل ہے۔ شوکت نام کے افراد کے لیے موافق رنگوں میں نیلا، بنفشی اور کالا شامل ہے۔ شوکت نام کے افراد کے لیے موافق پتھروں میں نیلم شامل ہے۔ اپنے نام کا مطلب جاننے کے لیے کمنٹ کریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔